أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ آل عمران آیت نمبر 182 کا ترجمہ. ذلك بما قدمت أيديكم. یہ ان کاموں کی سزا ہے جو تمہارے ہاتھ آگے بھیجتے رہے ہیں. ذلك بما قدمت أيديكم. یہ ان کاموں کی سزا ہے جو تمہارے ہاتھ آگے بھیجتے رہے ہیں. وَأَنَّ اللَّهَ لَيْسَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ اور اللہ تو بندوں پر مطلق ظلم نہیں کرتا. وَأَنَّ اللَّهَ لَيْسَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ اور اللہ تو بندوں پر مطلق ظلم نہیں کرتا بے شک. ذلك بما قدمت ايديكم وان الله ليس بظلام للعبيد. بے شک یہ تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہے, اللہ اپنے بندوں کے لیے ظلم نہیں کرتا. یہ تمہارے ہاتھوں کی کمائی ہے, اللہ اپنے بندوں کے لیے ظالم نہیں ہے بے شک. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وأملا متقبلا. آمين. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم. يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما. آمین. ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو نیک بنا. آمین. بھائی شمیر اور ان کے اہل خانہ اور اولاد کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. آمین. ان کے رزق میں کوشادگی عطا فرما. آمین. ان کو پانچ وقت کی نماز قائم کرنے والا بنا. آمین. ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلى الله عليه وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. آمين. جزاك الله. 5 رمضان سن 2017. الله أكبر.